अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप तमाम का इस्तक़बाल है गुलदस्ता सीरत में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान वाले 3 साल तक अबू तालिब के उस वादी में जो शाबे अबी तालिब कहलाया करती थी महसूर रहे, और जब वहाँ से छुटकारा मिला, अल्लाह तबारक व तआला ने नजात दी, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लगातार एक के बाद 2 गम के पहाड़ टूटे। पहला वाक़या, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब, जो आपकी बहुत ज़्यादा हिमायत करते थे, हिफाजत करते थे और आपसे हमदर्दी रखते थे, और आपकी वजह से ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन ईज़ा पहुँचाने, तकलीफ़ पहुँचाने की ज़्यादा जुर्रत नहीं किया करते थे। अबू तालिब की वफ़ात का वाक़या वादी से वापस आने के बाद कुछ ही दिनों में पेश आया। बासीरत निगार कहते हैं कि वो बाइकाट के ख़त्म होने के 6 माह बाद अबू तालिब की वफ़ात हुई। अबू तालिब वफ़ात के करीब जब पहुँचे तो कुरैश के लोगों को जमा किया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से उन्हें वसीयत की, उन्हें अखलाक़ी बातें बताते हुए कहा कि तुम सिले रहमी करो, क़ते रहमी से बाज रहो, सिले रहमी के बड़े फ़ायदे हैं। और फिर उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत व हिमायत की ताकीद की। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब से ये बातें सुनी तो आपके दिल में अबू तालिब की हिदायत की ख्वाहिश मज़ीद बढ़ गई। आपने कहा कि चचा, आप जिस बात की वसीयत लोगों को कर रहे हैं, आप खुद उसे क्यों कबूल ना करते? तो अबू तालिब ने कहा कि अगर मैं तंदुरुस्त होता और जवान होता तो तुम्हारी बात ज़रूर मानता, लेकिन अब बुढ़ापे में मौत के करीब अगर मैं तुम्हारी बात मान लूँगा तो कुरैश और मक्का वाले कहेंगे कि अबू तालिब कमज़ोर पड़ गया, मौत के डर से मोहम्मद की बात मान गया। खैर, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब के इस्लाम कबूल करने के बड़े ख्वाहिशमंद रहे। उसके बाद अबू तालिब की वफ़ात का वक्त बिल्कुल करीब आ गया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब अपने चचा अबू तालिब के पास जाते हैं तो देखते हैं कि अबू जहल और दूसरे लोग बैठे हुए हैं। अबू तालिब की हालत देखते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर आपसे दरख्वास्त की कि चचा जान, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, मैं अल्लाह तबारक व तआला के पास गवाही के तौर पर पेश करूँगा। तो अबू जहल और फिर दूसरे लोग अबू तालिब को ताना देने लगे कि अबू तालिब, मरते वक्त अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़े जा रहे हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर उन्हें दावत देते रहे और वो लोग भी बराबर अपनी बात को दोहराते रहे, यहाँ तक कि वफ़ात से कबल अबू तालिब ने कहा, अना अला मिल्लती अब्दुल मुत्तलिब, कि मैं अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर ही हूँ, और इसी पर उनका ख़ातिमा हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक मुझे रोका नहीं जाता तब तक मैं आपके लिए इस्तिग़फ़ार करूँगा। फिर कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिक के लिए इस्तिग़फ़ार करने से मना किया, और साथ ही साथ कुरान मजीद की एक और आयत नाजिल हुई, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्न अल्लाह यहदी मन यशा, कि आप जिसे चाहे हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहे हिदायत दे सकता है।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے اسلام کے بڑے خواہش مند تھے کہ وہ مسلمان ہو جائے۔ بعض لوگ کچھ روایتیں پیش کرتے ہیں جن سے ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ابو طالب مسلمان ہو گئے تھے۔ یاد رہیں یہ بات غلط ہے۔ جتنی روایتیں اس سلسلے میں پیش کی جاتی ہے ابو طالب کے مسلمان ہونے کی، وہ درست نہیں ہے۔ ابو طالب کا انتقال اسلام کی حالت پر نہیں ہوا۔ ابو طالب کا انتقال ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑے مسائل پیدا ہو گئے۔ ابو طالب حمایت کرتے تھے، حفاظت کرتے تھے۔ لوگ آپ کو تکلیف پہنچانے اور آپ سے الجھنے کی جرأت نہیں کرتے تھے، لیکن جب ابو طالب کا انتقال ہوا تو لوگوں میں جرأت آ گئی اور آپ کو ایذا و تکلیف دینے لگے۔ یہاں تک کہ آپ راستے سے گزر رہے تھے تو ایک شخص نے آپ پر مٹی پھینک دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں اپنے گھر پہنچے تو آپ کی ایک صاحبزادی نے اس مٹی کو صاف کیا اور وہ روئے جا رہی تھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹی نہ رو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے باپ کی حفاظت کرے گا۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ جب تک ابو طالب زندہ رہیں قریش کو میری اس طرح توہین کرنے اور اس طرح تکلیف دینے کی جرأت نہیں ہوئی۔ ابو طالب کے بعد یہ جرأت کی گئی۔ اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ مشرکین مکہ میں ابو طالب کی وفات کے بعد بہت زیادہ جرأت آ گئی تھی اور وہ مسلمانوں کو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تکلیف دینے لگے۔ ابو طالب کے وفات کے کچھ دنوں بعد بعض نے 3 دن کہا اور بعض نے 40 دن کہا، اور مختلف دن کا ذکر کیا گیا کہ آپ کی سب سے چہیتی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن سے آپ کا پہلا نکاح ہوا تھا، جو سب سے پہلے آپ پر ایمان لانے والی تھی عورتوں میں، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طرح سے مدد کرنے والی، آپ کو تسلی دینے والی اور آپ کی حمایت کرنے والی تھی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ابو طالب کے انتقال کے کچھ دن بعد 3 دن یا اس سے زائد دن کے بعد انتقال ہو گیا۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے انتقال سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تکلیف پہنچی، جس کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا اور فرمایا کہ خدیجہ اس وقت ایمان لائی تھی جب سارے لوگ انکار کر دیے تھے، اور اس وقت تصدیق کی تھی جب سارے لوگ ماننے سے پیچھے ہٹ گئے تھے اور لوگوں نے مجھے محروم کیا، تو خدیجہ نے اپنے مال کے ذریعے میری مدد کی، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی سے مجھے اولاد عطا فرمائی۔ دوسری بیویوں سے اولاد نہیں تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا تذکرہ ان کے موت کے بعد بھی کیا کرتے تھے۔ احادیث میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی فضیلت بھی وارد ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل کہتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خدیجہ ایک برتن لے کر آ رہی ہے، اس میں کھانا اور سالن اور مشروب ہے، جب وہ آ جائیں تو انہیں اپنے رب کی جانب سے اور میری جانب سے سلام کہنا، اور انہیں خوشخبری دینا جنت میں ایک محل کی جو موتی کا ہوگا، جس میں نہ شور پکار ہوگا اور نہ ہی وہاں پر تھکاوٹ ہوگی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اور بھی بہت ساری فضیلتیں بیان کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچنے کے بعد بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا ذکر کیا کرتے تھے اچھے انداز میں، بلکہ جب بھی آپ قربانی کرتے تو پہلے خدیجہ رضی اللہ عنہا کے سہیلیوں کو گوشت پہنچایا کرتے تھے۔ تو یہ سال نبوت کا 10واں سال جہاں مسلمانوں کا مقاطعہ بائیکاٹ ختم ہوا، وہیں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 2 بڑے حادثے پیش آئے۔ ایک ابو طالب کی وفات، جو آپ کے چچا تھے، آپ کی بہت زیادہ حمایت کرتے تھے۔ دوسرا خدیجہ رضی اللہ عنہا کی وفات، جو ابو طالب کے کچھ ہی دنوں بعد پیش آئی، اور یہ دونوں حادثے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت زیادہ غم والے تھے، اسی لیے اس سال کو
عام الحزن کہا گیا، یعنی غم کا سال۔ مزید انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں سماعت کریں گے۔